نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحديث السادس والثلاثون من نفس عن مسلم كربة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی مومن سے دنیا کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کیا اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کے دن کی تکالیف میں سے کسی تکلیف کو دور کرے گا. جس نے کسی تنگ حال شخص پر آسانی کی اللہ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا. اور جس نے کسی مسلمان کو ڈھانپ دیا یعنی اس کا عیب چھپا دیا تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت دونوں میں ڈھانپ دے گا. اور اللہ تعالیٰ تب تک اس بندے کی مدد میں ہوتے ہیں جب تک وہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا ہوتا ہے. اور جو کوئی کسی ایسے راستے پر چلا جس میں علم کی تلاش کرتا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس وجہ سے جنت کا راستہ آسان فرما دیتے ہیں. اور جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کی تعلیم میں مصروف ہوتے ہیں ان پر سکینت نازل ہوتی ہے اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں. اور جس کو اس کے اپنے اعمال نے پیچھے کر دیا تو اسے اس کا حسب نصب آگے نہیں بڑھا سکتا. بولیے تاکہ آپ کے منہ پہ الفاظ آئیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من نفس عن مؤمن کربتن من کرب الدنیا نفس اللہ عنہ کربتن من کرب یوم القیامة ومن یسر على معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم. لفظی ترجمہ:
عن ابی ہریرہ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رضی اللہ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو جائے، عن النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، یعنی ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، قال، آپ نے فرمایا، من، جس نے، نفس، دور کی، عن مؤمن، کسی مومن سے، قربتن، کوئی تکلیف، کرب، جسے اردو میں ہم کرب کہتے ہیں نا، تو عربی میں اسی کو قربہ کہتے ہیں، اسی طرح لکھتے ہیں، من قرب الدنیا، دنیا کی تکلیفوں میں سے، نفس اللہ، دور کر دے گا اللہ، عنہ، اس سے، قربتن، کوئی تکلیف، من قرب، تکلیفوں میں سے، یوم القیامتی، قیامت کے دن کی، ومن، اور جس نے، یسر، آسانی کی، علا، اوپر، معسرن، کسی تنگ دست کے، مشکل میں مبتلا کے، یسر اللہ، آسانی کر دے گا اللہ، علیہ، اس پر، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں، ومن، اور جس نے، سترا، ڈھانپ دیا، چھپا دیا، مسلمن، کسی مسلم کو، یعنی اس کا عیب، سترہ اللہ، ڈھانپ دے گا اس کو اللہ، فی الدنیا، دنیا میں، والآخرہ، اور آخرت میں، یعنی اس کے عیب، اس کی برائیاں، واللہ، اور اللہ تعالی، فی عون العبد، بندے کی مدد میں ہوتا، ما کان العبد، جب تک بندہ ہوتا ہے، فی عون اخیہ، اپنے بھائی کی مدد میں، ومن، اور جو کوئی، سلکا، چلا، طریقاً، کسی راستے پر، یلتمس، تلاش کرتا ہے، فیہ، اس میں، علماً، علم کو، سہل اللہ، آسان کر دیتا ہے اللہ، لہو، اس کے لیے، بہی، اس وجہ سے، طریقاً، راستہ، الی الجنہ، جنت کا، ومجتمع، اور نہیں جمع ہوتی، قوم، کوئی قوم، فی بیت، کسی گھر میں، من بیوت اللہ، اللہ کے گھروں میں سے، یتلونا، وہ تلاوت کرتے ہیں، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو، ویتدارسونہ، اور اس کو سیکھتے سکھاتے ہیں، فی ما بینہم، آپس میں، الا مگر، نزلت، نازل ہوتی، علیہم، ان پر، السکینت، سکینت، وغشیتہم، اور ڈھانپ لیتی ہے ان کو، الرحمت، رحمت، وذکرہم، اور ذکر کرتا ہے ان کا، اللہ، اللہ، فی من، ان میں جو، عندہ، اس کے پاس ہے، ومن ابتا، اور جس کو پیچھے کیا، بہی، اس کو، عمل، ہو، اس کے عمل نے، یعنی جو عمل میں پیچھے رہ گیا، لم یسر، نہیں آگے لے جا سکتا، نہیں تیز کر سکتا، بہی، اس کو، نصب، ہو، اس کا نصب، یعنی جس کا عمل پیچھے رہ گیا، اس کا حسب نصب اس کو بڑا نہیں کر سکتا۔ انگلینڈ میں بہت پرانے پرانے درخت ہیں، اور کچھ درخت بہت ہی بڑے بڑے ہیں، اور ان کو دیکھ کے ایک عجیب سا احساس ہوتا ہے۔ جو مجھے فیلنگ آتی تھی وہ یہ کہ کتنے تابع دار ہیں یہ، جب سے پیدا ہوئے کھڑے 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 کھڑے، مسلسل قیام کی حالت میں، اور ایک انچ بھی اپنی جگہ سے ادھر ادھر نہیں ہلے۔ کیا اطاعت ہے ان کی، ان چیز تو وہی ہوتی ہے، لیکن اگر اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ ریلیٹ کیا جائے تو ایک عجب کیفیت ہوتی ہے۔ یعنی آپ تھوڑی دیر نظر بھر کے دیکھتے رہے، دیکھتے رہے، دیکھتے رہے، دیکھتے رہے، پھر چھوٹے درخت کو دیکھ کے شاید وہ احساس نہیں ہوتا جو بڑے درختوں کو دیکھ کے ہوتا ہے، کہ ان کو سال ہا سال گزر گئے، اور پھر سخت ٹھنڈی ہوائیں، اور کبھی دھوپ، اور کبھی گرمی، اور کبھی آندھیاں، اور کبھی طوفان، کوئی چیز ان کی استقامت پر اثر نہیں ڈالتی۔ تو اس سے میں اپنے آپ کو کمپیئر کر رہی تھی۔ مومن کی مثال ایک شجر طیبہ کی طرح ہوتی ہے نا، تو میری نماز ہی کا قیام آپ دیکھ لیں، اس کا کیا عالم ہے، اس میں بھی ہم سیدھے نہیں کھڑے ہوتے نا، تھک جاتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد۔ اور نیکی کے کاموں میں استقامت کا کیا حال ہے۔ تو بہرحال ہر چیز میں نشانیاں ہیں، نظر ہونی چاہیے کہ انسان ان نشانیوں سے کچھ سیکھ سکے، اپنے رب کو پا سکے۔ تو اس حدیث کے الفاظ کی کچھ تھوڑی سی وضاحت دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد حدیث کے ٹیکسٹ کو تھوڑا مزید واضح کریں گے دیگر حدیث کے ذریعے۔ سب سے پہلے، من نفس عن مؤمن قربۃ، نفس، نفس کا لفظ جو ہوتا ہے یہ سانس لینے سے، والصبح اذا تنفس، تو جب انسان سانس لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے اس کو، اگر سانس نہ آئے یا مشکل سے سانس آئے، یہ زور لگا کے سانس لینا پڑے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا اسٹمیٹک مریض جو ہوتے ہیں
ان کو کتنا زور لگانا پڑتا ہے سانس لینے. ہم لوگ تو آسانی سے لیتے رہتے ہیں, کبھی فیل بھی نہیں کیا کہ یہ بھی کوئی کام ہے. یا بعض اوقات آپ بہت تھکے ہوئے ہوتے ہیں یا آپ کو کہیں پین ہوتی ہے, تو عموماً کیا ایڈوائس دی جاتی ہے؟ گہرے سانس لیں, انہیل اینڈ ایکزیل. تو نفسہ کا پھر معنی ہے تنگی دور کرنا, وسعت پیدا کرنا, کیونکہ سانس لینے سے انسان کی تنگی دور ہو جاتی ہے, یعنی اس کو فزیکلی ریلیوڈ محسوس کرتا ہے. ان مؤمنن, کسی مومن سے, قربتن, کوئی تکلیف. تکلیف یا کرب کا معنی, کرب جو ہوتا ہے وہ صرف فزیکل پین کے لیے نہیں ہوتا, بلکہ ایموشنلی اگر کوئی ہرٹ ہو یا کسی کے اندر کسی قسم کا کوئی غم ہو یا وحشت ہو یا دکھ ہو, تکلیف ہو, اداسی ہو, کوئی بھی ایسی کیفیت جو اس کو بوجھ تلے رکھے ہوئے ہے یا انسان اس کی وجہ سے برڈن فیل کر رہا ہے, تو وہ اس کو ریلیف دے دے اور اس کا بوجھ ہٹا دے اور اس کو ایک خوشی کا احساس دے. تو یہ معنی ہے نفس عن مؤمن قربتن. من قرب الدنیا, قرب جمع ہے, قرب الدنیا دنیا کی تکلیفوں میں سے, خواہ وہ دین کا مسئلہ ہو یا مادی مسئلہ ہو, کوئی مالی ہو یا کوئی کاروبار سے متعلق ہو یا گھریلو زندگی سے متعلق ہو یا کوئی ورک سے متعلق ہو یا کسی بھی سچویشن میں, لیکن وہ دنیا کی تکلیف ہو. تو جو شخص کسی کی ایسی تکلیف کو دور کرے گا تو پھر کیا ہوگا, اللہ سبحانہ وتعالی اس کی تکلیف دور کر دے گا. یعنی جس درجے کی وہ تکلیف دور کرے گا اسی درجے کی اس کی تکلیف دور کر دی جائے گی, کیونکہ بہت سے مقامات میں ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالعے سے کہ بدلہ عمل کی جنس میں سے ہوتا ہے, یعنی جیسا کوئی کرتا ہے ویسے ہی اس کے ساتھ کیا جاتا ہے. اگر کوئی کسی کی تکلیف دور کر رہا ہے تو اس کی تکلیف بھی دور کر دی جائے گی. اور پھر من قرب یوم القیامہ کا لفظ آیا ہے, قیامت کے دن کی تکلیفوں میں سے, یعنی وہ دنیا کی تکلیف دور کر رہا ہے, اس کے بدلے میں اس کی قیامت کی تکلیف دور کی جائے گی. اب دنیا کی تکلیف تو ختم ہو جاتی, اگر کوئی کسی کی تکلیف نہیں بھی دور کرتا تو آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ تکلیفیں ختم ہونے لگتی. کہتے ہیں نا وقت ایک ہیلر ہے, ٹائم از اے ہیلر. جو جو ٹائم گزرتا جاتا ہے انسان کا درد کم ہوتا جاتا ہے. ایک دفعہ شدت آتی ہے لیکن پھر خود بخود اللہ سبحانہ وتعالی نے طریقہ ایسا رکھا ہے کہ اس میں کمی بھی ہونے لگتی. کوئی بھی کیفیت, خواہ خوشی کی ہو یا غم کی, وہ ہمیشہ مسلسل باقی نہیں رہتی, اسے ختم ہونا ہی ہوتا ہے. جیسے آگ بھڑکتی ہے اور پھر آہستہ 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 ٹھنڈی ہو جاتی ہے, تو اسی طرح باقی تکلیفیں بھی. لیکن قیامت کی تکلیف وہ ایسی تکلیف ہے کہ جو ہمیشہ کی ہے, سوائے اس کے جس سے اللہ سبحانہ وتعالی دور کر دے. اب جو بھی شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی یوم قیامت کی تکلیف دور کی جائے, تو اس نیت کے ساتھ وہ کسی اور کی تکلیف کو دور کرے. اور اس سے نہ صرف یہ ہے کہ اس کی قیامت کی بلکہ دنیا کی بھی دور ہوگی, کیونکہ آگے حدیث سے پتہ چل رہا ہے. اچھا, قیامت کا دن کتنا بڑا ہے, یوم القیامہ کی طوالت کتنی, 50,000 سال. ہاں, جس سے اللہ سبحانہ وتعالی اس کو آسان کر دے اس کے لیے بہت آسان ہے. تو اگر ہم اپنی پوری زندگی بھی لگا دیں ایسے کاموں میں تو بھی آپ یہ نہ سمجھو کہ ہم نے حق ادا کر دیا. لیکن اس زندگی کے اندر جتنی بھی کسی کی تکلیف دور کریں گے وہاں کی اتنی تکلیفیں دور کر دی جائیں گی جو انسان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہوں گی. پھر فرمایا ومن یسرا, اور جس نے تیسیر کی, آسانی کی, علی معسر, تنگی والے آدمی پر, یعنی جو کسی مشکل میں تھا. مثلا قرآن مجید میں آتا ہے ان کان ذو عسرۃ فنظرۃ الی میسرۃ, اگر کوئی تنگی میں ہو تو اس کو آسانی تک مہلت دے دی جائے. تو اس میں ہر طرح کی آسانی ہے, چاہے مال کے ذریعے, چاہے کسی جسمانی خدمت کے ذریعے, چاہے کسی کو کوئی تعلیم دے کر, یعنی کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی تو اس کو بات سمجھا کر اس پر وہ مشکل مرحلہ آسان کر کے, یعنی وہ ذہنی کانفلکٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی کنفیوژن بھی ہو سکتی ہے, وہ کسی چیز کے بارے میں علمی اشکال ہو سکتا ہے, عملی طور پر کوئی چیز ایسی ہو سکتی ہے کہ جس میں انسان کسی ٹریپ میں آیا ہوا ہے یا کسی مشکل میں پھنسا ہوا ہے, تو انسان اس سے وہ چیز ہٹا دے. مثلا کوئی کسی چیز کے نیچے دب گیا ہے, کوئی گر گیا ہے, کوئی بھی قسم ہو سکتی ہے. ہر کوئی خود اس کے بارے میں سوچ سکتا ہے کہ کہاں کون کس مشکل کا شکار ہے. حتیٰ کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مثلا آپ کے ساتھ بیٹھنے والا جو ہے وہ تنگ بیٹھا ہوا, تو آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا سمیٹ لیتے ہیں تاکہ کیا ہو, اس کی جگہ کھل جائے. تو یہ جو کیئر ہے, یہ جو آسانی ہے, صرف ایک احساس کر کے کہ دوسرا تنگی میں ہے, اگر یہ انسان کو ہو جائے اور پھر وہ چھوٹی سی بھی ایفرٹ کرتا ہے, چھوٹی سی کوشش کے ساتھ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو بھی لکھ لیتے ہیں
وہ بھی ضائع ہونے والی نہیں ہے. بیسیکلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی تربیت کی تھی, وہ یزکیہم. اور احادیث کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں تربیت کا یہ پہلو بہت غالب نظر آتا ہے, حتیٰ کہ بڑے سے بڑے مسائل سمجھاتے ہوئے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آگے یا پیچھے یا انداز ایسا ہوتا ہے کہ جس میں لوگوں کے اندر کا انسان جو ہے اس کو تبدیل کرتے ہیں, کیونکہ اگر وہ اندر کا انسان تبدیل ہو جائے تو باہر کی تبدیلی خود بخود ممکن ہو جاتی ہے. تو یہاں پر کیا فرمایا کہ جو کسی کی آخرت کی تکلیف دور کرے گا, یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانی کر دے گا, دنیا میں بھی بدلہ دے گا اور آخرت میں بھی دے گا. ومن ستر مسلمن, اور جس نے کسی مسلمان کو ڈھانپ دیا, چھپا دیا, ستارہ پردے کو کہتے ہیں, ہم تو اردو میں ستارہ کس کو کہتے ہیں, سٹار کو, لیکن عربی میں ستارہ پردے کے لیے استعمال ہوتا ہے. ستر کا لفظ بھی اسی سے, مستورات بھی اسی سے, پہلے خواتین کے لیے لفظ مستورات استعمال ہوتا تھا. کیا معنی مستورات؟ چھپی ہوئی, چھپی ہوئی. اب تو شاید یہ غلط لفظ ہے عورتوں کے, ہم تو اس کا آپ کو تلاش کرنا چاہیے, لینگویج میں کچھ نیا اضافہ کرنا چاہیے. تو من ستر مسلمن, جس نے کسی مسلمان کو ڈھانپ دیا, یعنی اس کا عیب چھپا دیا, اس کے اندر کوئی دینی یا اخلاقی یا علمی یا عملی کوئی کوتاہی یا کمزوری ایسی تھی کہ جو اس کے لیے باعث عیب تھی, تو اس نے اس کو ڈھانپ دیا, تو سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت دونوں میں ڈھانپ دے گا. واللہ فی عون العبد, اور اللہ بندے کی مدد میں ہوتا ہے. ما کان العبد فی عون اخیہ, جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے. ومن سلک طریقا, اور جو کسی ایسے راستے پہ چلا, یلتمس فیہ علما, جس میں وہ علم طلب کرتا ہے, تلاش کرتا ہے, سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کی طرف جانے والے راستے پہ چلنے کی توفیق کو آسان کر دیتا ہے. اور یہاں علم سے مراد شرعی علم ہے, یعنی ہر وہ علم جس سے انسان اللہ کے قریب ہو, جس سے انسان اپنے آپ کو پہچانے, جس سے انسان اپنے اخلاق اور عمل کو بدلے تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب انسان ہو جائے. تو ایسے تمام علوم جو ہیں, خواہ وہ خالصتاً قرآن کی تعلیم ہو یا حدیث کی ہو یا ان سے ماخوذ جو علوم ہیں ان کی ہو, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیں گے. جنت کیا چیز ہے؟ کیونکہ ہم کچھ لفظ بولتے رہتے پھر ان کا میننگ بھی بھول جاتے ہیں, بس وہ لفظ ہی رہ جاتا, خالی خولی جیسے ہوتا ہے نا چھلکا سا. جنت کیا ہے؟ باغ. باغ تو بہت سارے ہوتے ہیں. جنت کو ڈیفائن کرے نا, انعام ہے جو نظروں سے اجل ہے, جن سے, ٹھیک ہے. اور کوئی جگہ ہے جہاں نہ کوئی غم ہوگا نہ خوف. اچھا, اور آخری منزل. اچھا, پھر ہمیشہ رہنے والا ٹھکانا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ آپ جنت کو کیسے ڈیفائن کر رہے ہیں. مثلا اگر آپ کسی نان مسلم سے بات کر رہے ہیں کہ ایک جنت ہوتی ہے اور آپ اسے ایکسپلین کرنا چاہیں گے تو یہ ایسے ہی کریں گے جیسے مجھے بتا رہے ہیں, بات پہنچ جائے گی؟ سوچئے, غور کیا کیجئے. اللہ کی رحمت ہمیشگی کے باغات. جنت وہ گھر ہے جس کو اللہ نے اپنے متقی دوستوں کے لیے تیار کیا ہے. وہ اتنا خوبصورت ہے کہ جس کی نقل دنیا میں کوئی نہیں اتار سکتا, کیونکہ وہ کسی کے خیال میں بھی نہیں آ سکتی. کیونکہ جب کوئی ہم پینٹنگ تیار کرتے ہیں یا کوئی اور چیز بناتے ہیں خوبصورت سے خوبصورت, تو کہیں نہ کہیں سے آئیڈیا چراتے ہیں, کچھ درختوں سے, کچھ رنگوں سے, کوئی آسمان سے, کوئی زمین سے, کوئی دائیں سے, کوئی بائیں سے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جیسی دنیا میں کوئی چیز بھیجی نہیں کہ جس سے ہم دنیا کو جنت بنا سکیں. تو اس لیے دنیا کو جنت بنانے کی جتنی بھی کوششیں سب بیکار ہیں, یعنی کرتے رہتے ہیں کوشش لوگ, لیکن اس کی نقل بھی نہیں ہے یہاں. جو کسی آنکھ نے دیکھی نہیں, جو کسی کان نے سنی نہیں, ویسے تو ہم اس کے مثالوں سے ڈسکرپشن سنتے رہتے ہیں, لیکن اصل جو واقعی وہ جنت ہے اور کسی دل میں اس کا خیال گزر بھی نہیں سکتا, وہ ایک سرپرائز ہے. بہرحال جنت کے جو اوصاف ہیں, یہ جو سب آپ نے بیان کی تھے نا, یہ دراصل اوصاف تھے. اوصاف کیا کہتے ہیں؟ صفات تھی جنت کی, کہ وہ ہمیشہ کا ٹھکانا ہے یا آرام دہ گھر ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن یاد رکھیے کہ جنت وہ گھر ہے جو اللہ نے اپنے متقی دوستوں کے لیے تیار کیا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو مختلف طرح سے ہمیں بتایا ہے. ایک جگہ پر آتا ہے کہ انتی رحمتی, جنت کو کہا تو میری رحمت ہے, ارحم بکی من اشاء, تیرے ذریعے میں رحمت کروں گا جس پر میں چاہوں گا. وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ, اور اللہ کے گھروں میں سے
کسی بھی گھر میں جب لوگ جمع ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ایمفیسس کیا ہے, اکٹھے ہو کر بیٹھتے ہیں. کس مقصد کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں, ان کی ملاقات کس پرپس کے لیے ہوتی ہے, یتلون کتاب اللہ, اللہ کی آیات, اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں. اور بیوت اللہ سے مراد جو ہے نا مساجد ہے, اور مساجد کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنا گھر قرار دیا ہے. قرآن مجید میں سورۃ النور میں آتا ہے نا, فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ان گھروں میں جن کے بارے میں اللہ نے حکم دیا کہ بلند کیے جائیں, یعنی تعمیر کیے جائیں, اور ان میں اس کا نام یاد کیا جائے, اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں اس میں صبح و شام, وہ مرد جنہیں اللہ کے ذکر سے اور نماز قائم کرنے اور زکوۃ دینے سے کوئی تجارت غافل نہیں کرتی اور نہ کوئی خرید و فروخت. وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی, یعنی قیامت کے دن سے. تو آپ لوگ اس لحاظ سے لکی ہیں کہ یہاں مسجد بھی ہے اور ساتھ تعلیم کا ادارہ بھی ہے. اگر آپ دیکھیں تو ایک پرفیکٹ پلیس ہے اس کام کے لیے کہ جہاں بیٹھ کر اللہ کی کتاب کو سیکھا سکھایا جائے. یتلون کتاب اللہ, ہی وہ قرآن کو پڑھتے ہیں. تلاوت کا لفظ جو ہے وہ دو چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے, لفظاً و معنی, یعنی لفظ کا پڑھنا بھی اور اس کے معنی کو جاننا بھی. یعنی ایقرؤنہ لفظاً و معنی, یتلون کا کیا معنی, یقرؤن لفظاً و معنی, ظاہری طور پر الفاظ کو پڑھتے ہیں اور معنوی طور پر اس کے میننگ کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اس کی تحقیق کرتے ہیں, تلاش کرتے ہیں کہ جو کچھ قرآن کہتا ہے وہ ہے کیا, یعنی ان الفاظ کا مطلب کیا ہے. وہ یہ تدارسونہ بینہم, اور وہ ایک دوسرے کو پڑھ کر سناتے ہیں, اس کی تھوڑی ڈیٹیل بھی بتا دی گئی. ایک ہوتا ہے نا کہ آپ گھر میں بیٹھ کے تلاوت کر رہے ہیں, خود پڑھ رہے ہیں قرآن مجید, وہ بھی ٹھیک ہے, اچھی بات. ایک ہے آپ نماز میں پڑھ رہے ہیں, اور ایک ہے آپ ایک گیدرنگ میں پڑھ رہے ہیں اور اسی مقصد کے لیے آپ وہاں پر حاضر ہوئے, اور پھر صرف پڑھتے ہی نہیں سنتے نہیں بلکہ سیکھتے سکھاتے ہیں, ایک دوسرے کو سناتے ہیں. اس میں کیا فرق ہے خود پڑھنے میں اور دوسرے کو سنانے میں, کچھ فرق ہے؟ سیکھنے کا عمل اس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ آپ دوسرے کو سنا کر اپنی غلطی نہ نکلوائیں. اگر آپ خود سے خود پڑھیں نہیں, سیلف اسٹڈی کر رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ کچھ آپ کے کانسیپٹ صحیح ہوں اور کچھ نہ ہوں, اور کچھ چیزوں میں آپ ٹھیک ہو اور کچھ چیزیں آپ سمجھ رہے ہو آپ ٹھیک کر رہے ہیں لیکن وہ ٹھیک نہ ہو. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث کی جو تعلیم دی جاتی تھی ابتدائی دور میں, وہ صرف استاد پڑھ کے نہیں سناتا تھا بلکہ طالب علم کو پڑھنا ہوتا تھا, اور استاد سنتا تھا اور پھر کریکشن کرتا تھا. اسی طرح قرآن مجید کو بھی, وہ یتدارسونہ بینہم, اور وہ ایک دوسرے کو قرآن پڑھ کر سناتے. الا نزلت علیہم السکینہ, تو ان پر سکینت اترتی ہے. سکینت کیا ہوتی ہے؟ دل کا اطمینان اور انشراح صدر. سکینت یعنی دل کا اطمینان, یعنی جب وہ اس مجلس میں بیٹھتے ہیں تو ان کے اندر ایک سکینت, ایک سکون, ایک قرار, ایک اطمینان, اور مختلف جو کنفیوژنز ہوتی ہیں, جو سوال ہوتے ہیں دل کے اندر, ان کا جواب ان کو ملتا چلا جاتا ہے. ہوتا ہے آپ کے ساتھ ایسا؟ کیا اس سکینت کو محسوس کرتے ہیں؟ غشیت و رحمہ, رحمت ان کو ڈھانپ لیتی, اللہ کی رحمت مراد ہے یہاں. اور ایک اور روایت میں وحفت ہم الملائکہ, فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں, ان کا اکرام کرتے ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ, اور اللہ سبحانہ وتعالی ان کا ذکر ایک اور مجلس میں کرتے ہیں. ایسے لوگ آسمانوں پہ یاد کیے جاتے ہیں, ان کی شہرت زمین پر نہیں آسمانوں پر ہوتی. حدیث میں آتا ہے بخاری کی روایت ہے, ان ذکرنی فی ملئن ذکرتہ فی ملئن خیر من, اگر وہ مجھے کسی مجلس میں بیٹھ کے یاد کرتا ہے میرا بندہ, تو میں اس سے بہتر مجلس میں اس کو یاد کرتا. تو اللہ کا ذکر تنہائی میں بھی, اور اللہ کا ذکر سب کے ساتھ مل کر بھی, ایک معزز جماعت میں, ایک گروپ میں, جس کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی خاطر اکٹھے ہو کر پڑھنا پڑھانا ہو. تو اگر آپ یہاں کریں گے تو وہی جو شروع میں نے بات کی نا, کہ جزا جو ہے وہ جن سے عمل سے ہوتی, جس قسم کا آپ کام کریں گے ویسا ہی آپ کے ساتھ کیا جائے گا. اگر آپ یہاں پر اللہ کا ذکر اکٹھے کریں گے تو وہاں بھی آپ کا ذکر مجلس میں ہوگا. اب آپ دیکھیں دنیا میں اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں یا یہ ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے لاسٹ کلاس جو تھی آپ کی, اس میں میں نے آپ سے اسکائپ پہ بات کی تھی, اور آپ کی کلاس کو میں وہاں بیٹھ کے دیکھ رہی تھی. ابھی انسانوں ہی کی ایجاد کردہ ٹیکنالوجی ہے کہ جس کے ذریعے کام کہیں ہو رہا ہوتا ہے اور دیکھا کہیں اور جا رہا ہوتا ہے, ہزاروں میل دور کے فاصلے پر. اور پھر بعض اوقات جب دوسری جگہ دیکھا جا رہا تھا تو کچھ اور لوگ بھی ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا. گھروں پہ بھی آپ اسکائپ جب کرتے ہیں ایک دوسرے کو,
تو بعض اوقات بچے بڑے دوسرے تیسرے سب شامل ہو جاتے ہیں. تو اللہ عالم, اللہ ہی جانتا ہے کہ طریقہ کیا ہے, کیونکہ وی ڈونٹ نو ہاؤ. ہمیں صرف اتنا پتا کہ ایسا ہوتا ہے اور اس پر ہمارا یقین ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ آسمان والوں کی جھلک دکھاتے ہیں کہ وہ دیکھو وہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں بھی بیٹھے ہیں, وہاں بھی بیٹھے, وہ بھی بیٹھے, وہ بھی بیٹھے ہیں, جہاں جہاں ایسے گروپس بیٹھے ہوتے ہیں دنیا بھر میں, دن ہو یا رات ہو, جس جس مسجد میں, جس جس جگہ پر, کہ جو صرف اور صرف خالص نیت کے ساتھ یہی کام کرنے کے لیے بیٹھے ہوں, تو ان سب کو آسمان والوں کو دکھایا جاتا ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے ذریعے فخر کرتے ہیں کہ کس طرح میرے بندے اپنی دنیا کے سب کام کاج چھوڑ کر صرف اسی مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے. پھر یہ ہے کہ جس کا عمل اس کو پیچھے کر دے, اس کا حسب نصب اس کو فائدہ نہیں دے سکتا. بطا بط کہتے ہیں سستی کو, یعنی جو علم تو حاصل کر لے مگر عمل کے وقت پیچھے رہ جائے, آگے نہ بڑھے, تو صرف اس کا خاندان یا نصب نامہ یا کوئی اس کے بڑے ہیں بزرگ ہیں جو بہت اچھے تھے, بڑے عالم تھے, بڑے قابل تھے, تو وہ ان کو زیادہ دن فائدہ نہیں دے سکتے, کیونکہ خاندانی شرافت اپنی جگہ ہوتی, لیکن اس شرافت کو آگے لے کے جانا یا اس نام کو آگے بڑھانا صرف باتوں سے نہیں ہوتا, عمل کے ساتھ ہوتا ہے. تو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. اور حقیقت یہ ہے کہ اصل عزت اس کی ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ رکھتا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے. تو یہ تھا لفظی خلاصہ اور تھوڑی سی وضاحت. اب احادیث کی روشنی میں اس کی مزید وضاحت کروں گی, ان باتوں کی جو ابھی آپ نے پڑھی. جی, یعنی آپ دیکھیے نا کہ انسانوں کے علاوہ جتنی بھی مخلوق آپ کو نظر آئے گی نا, وہ ساری اپنے اپنے کام میں لگی رہی. ابھی راستے میں یہ مجھے دبئی کی ایک ویڈیو دکھا رہی تھی جس میں کیمل فارم کی, کہ کس طرح چھوٹے بڑے کیملز, اور ایک اونٹنی جو ہے تو ایک سال تک پریگننٹ رہتی ہے, پھر اس کے بعد اس کا بچہ پیدا ہوتا ہے, اور پھر ایک ایک اونٹنی تقریباً 20-20 بچے دیتی ہے. تو میں سوچ رہی تھی وہ تکلیف کس کے لیے اٹھاتی, اونٹ کا گوشت کون کھاتا ہے, اس کی کھال کون استعمال کرتا ہے, اس کا دودھ کون پیتا ہے. اونٹنی ہو یا گائے ہو, ہم تو ڈبے میں دودھ لے آتے ہیں, بس ٹھیک ہے ہم پی رہے ہیں, نہ سوچتے ہیں کس نے دیا, کس نے یہ اونٹ پیدا کیا, یہ گائے پیدا کی, یہ شیپ پیدا کی, کہ جس کا دودھ ہم تک پہنچا. چونکہ دیکھتے ہی نہیں نا ان کو, یا ان کے بارے میں کچھ جانتے ہی نہیں, تو قدردانی بھی نہیں ہوتی ان کی تکلیف کی, یا ان کی جو سبمیشن ہے, یا ان کی جو ایفرٹ ہے, یا جو کچھ وہ سارا دن کرتے ہیں. تو ہر چیز ریڈی میڈ ہمارے ہاتھوں میں آ گئی ہے, تو ہم اتنے ہی ناشکرے بھی ہو گئے نا. کبھی آپ اونٹنی کا بچہ پیدا ہوتے ہوئے دیکھیں, جیسے آپ مائیں ہیں آپ کو پتا ہے کہ پیدائش میں کتنی تکلیف ہوتی ہے, یا بکری کا, یا بھیڑ کا, یا گائے کا, اور پھر کس طرح ان کی بریڈنگ کرتے ہیں, یعنی کہ قدرت کا ایسا نظام ہے. تو میں اس اینڈ کو دیکھتی ہوں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, درخت کھڑا ہے تو کیوں کھڑا ہے, اونٹنی بچہ پیدا کر رہی تو کس کے لیے کر رہی ہے. جب اس کا دودھ نکالا جاتا ہے اور تنوں کو مسلا جاتا ہے, چاہے وہ مشین سے ہو چاہے ہاتھوں سے ہو, تو آخر وہ اس کے جسم کا حصہ ہے نا, اس پریسنگ سے اس کو تکلیف تو ہوتی ہوگی. بعض اوقات میں دیکھتی ہوں کچھ مائیں دودھ نہیں پلاتی بچوں کو, بھائی کیوں نہیں پلاتے, ہمیں تکلیف ہوتی ہے, ہم نہیں پلا سکتے. ماں جو سب سے زیادہ محبت کرنے والی, وہ اپنی تکلیف کو بچانے کے لیے بچے کو ساری زندگی کے لیے تکلیف میں ڈال دیتی جو بریسٹ فیڈ نہیں کرتی. تو یہ سب تکلیفیں جو اتنے جانوروں کو ہو رہی ہیں, یا پھر وہ جب ذبح ہوتے ہیں, یا ان کا گوشت ہم کھاتے ہیں, یہ سب نعمتیں کس کے لیے ہیں, کون استعمال کر رہا ہے, کون فائدہ اٹھا رہا ہے. ہم اور جواباً ہم کیا اطاعت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی, اللہ کے لیے ہم کیا تکلیف اٹھا رہے ہیں. ایک نماز نہیں ہم ڈھنگ سے پڑھ سکتے, وقت پہ نہیں پڑھ سکتے, یکسوئی سے نہیں پڑھ سکتے, خوشی سے نہیں پڑھتے, باقی تو کیا کریں گے. تو کبھی چھوٹے سے چھوٹے جانور, جیسے انہوں نے شہد کی مکھی کی بات کی, یا کسی اینیمل بڑے کو رکھ کے دیکھے, اب ایک شہد کی مکھی, اس کی زندگی کا ہول سول پرپز کیا ہے کہ وہ اب مطلوبہ مقدار میں شہد بنائے اور مر جائے, بس ختم. اس نے کیا کھایا, اس میں سے اس نے کیا انجوائے کیا. اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں بھی یا کوئی مکھی بنا دیتا, یا کوئی کیمل بنا دیتا, یا کوئی بکری بنا دیتا, اور ہم بھی بس دوسروں کی سروس دے کے ہم چلے جاتے, ہمارے لیے تو کچھ نہ ہوتا نا. لیکن اللہ نے ہمیں دنیا میں بھی انجوائے کروایا, اور پھر کہا کہ اگر اچھے کام کرو گے تو پھر دوبارہ ہمیشہ کے لیے انجوائمنٹ دو. کتنا بڑا احسان ہے اس کا کہ اس نے ہمیں انسان بنایا, اور پھر وہ اتنی قدردانی کرتا ہے کہ چھوٹا سا ہم کام کر لیں تو کہتے ہیں میرا وعدہ کہ تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا, تمہیں بھی ملے گا, تم نے تکلیف دور کی, تمہاری بھی تکلیف دور ہوگی. لیکن ہم کیا کرنے کو تیار ہیں, اور کیا کرنے کو راضی ہیں, کس چیز پر اپنے آپ کو رکھ سکتے ہیں. تو سوچئے میں کس فائدے کی ہوں, میں دوسروں کو کیا دینے والی ہوں, میری ذات سے کس کس کو فائدہ پہنچ رہا ہے, اور میں کیا کیا فائدے اٹھا رہی ہوں. تو سب سے پہلے حدیث کے پہلے حصے کی وضاحت کرتی ہے, من نفس مؤمن قربتا,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بندے پر اللہ تعالیٰ کوئی نعمت فرماتا ہے، کوئی بھی اس کی اسپیشلٹی ہوتی، کوئی جسمانی طاقت ہے، کوئی ذہنی ہے، کوئی کچھ بھی، اور اس پر پوری اور تمام فرماتا ہے، یعنی خوب خوب اس کو دیتا ہے، پھر لوگوں کی حاجات کا رخ اس کی طرف کر دیتا ہے. یعنی اگر کسی کے پاس مال ہے اور خوب مال ہے، یا کسی کے پاس علم ہے اور بہت سارا علم ہے، یا کوئی اور ایکسپرٹیز ہے، تو کیا ہوتا ہے، وہ لوگوں کی ضرورت بن جاتا ہے. ہوتا نا ایسے، کوئی قرضہ کس سے لینے جائے گا؟ کنگال کے پاس تو نہیں جائے گا. کوئی کس سے سیکھنے کے لیے جائے گا؟ جس کے پاس علم ہو. کوئی بیمار ہو جائے تو کس کے پاس جائے گا؟ ڈاکٹر کے پاس جائے گا. Obviously, اب ڈاکٹر کے پاس ایک نعمت ہے، اس علم کی، اس حکمت کی جو اللہ نے اس کو دی کہ مرض کو پہچانے اور اس کا علاج کرے. عالم کے پاس ایک نعمت ہے، مالدار کے پاس ایک نعمت ہے مال کی شکل میں. فزیکلی کچھ لوگ بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں، ان کے پاس علم مال کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ جسمانی طور پر لوگوں کے بہت کام آ سکتے ہیں. فرمایا، جس بندے پر اللہ تعالیٰ کوئی نعمت فرماتا ہے اور اس پر پوری اور تمام فرما دیتا ہے، خوب خوب دیتا ہے اس کو، پھر لوگوں کی حاجتوں کا رخ اس کی طرف کر دیتا ہے، لوگ اس کے محتاج ہو جاتے ہیں اس میں، کیونکہ وہ اسی کے پاس ہے. سو وہ ڈانٹ ڈپٹ کرنے لگے، فتبرم، یعنی لوگوں کے ساتھ روڈ ہو، بد اخلاقی برتے اور لوگوں کے کام نہ آئے، یا اپنی اس نعمت سے جو اس کو ملی ہے لوگوں کو فائدہ نہ پہنچائے، تو اس نے اس نعمت کو زوال اور فنا کے لیے پیش کر دیا. بس وہیں سے اس کا ڈکلائن شروع ہو جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی کسی بھی نعمت کو کتنا عرصہ ریٹین کر سکتا ہے؟ میکسیمم. اگر آپ نہیں دے رہے تو کتنے دن رکھیں گے اپنے پاس؟ مال بھی کتنے دن رکھیں گے پاس؟ علم بھی کتنے دن؟ آخر تو قبر میں پہنچ کے سب کچھ چھٹ جانا ہے. لیکن اگر آپ اس کو انویسٹ کریں گے، یعنی ویسے ایک اسکالر جو ہوتا ہے وہ اپنا علم دے کے وہ سیڈ سو کر رہا ہوتا ہے مختلف لوگوں کے اندر، اور پھر وہاں سے نئے درخت پھوٹتے ہیں، نئے باغ لگتے ہیں. اسی طرح جس کے پاس مال ہے، جب وہ انویسٹ کرتا ہے، لوگوں کو دیتا ہے، تو وہاں سے وہ مزید آگے ان کی زندگیاں آسان ہوتی ہیں اور پراسپیرٹی آتی ہے. باقی چیزوں کو بھی اسی طرح آپ سمجھ لیجیے. لیکن جو شخص علم حاصل کر کے گھر بیٹھ جائے، جو شخص مال کما کے بینک میں ڈال دے، بس ڈاکٹر بن کے آرام کرے، یا کوئی بھی چیز، یا پھر جب لوگ لینے آئے تو بہت احسان جتا کے دے، کیونکہ یہاں حدیث میں لفظ ہے نا، تبر نہ ہوئے، ڈانٹ ڈپٹ کے، اور کیا ہر وقت فون ہی بجتے رہتے ہیں، ایسے ایسے چھوٹی چھوٹی شکایتیں کرتے رہتے. اب یہ جو میں نے تھوڑا سا جو میں نے سکھانا شروع کیا، وہ لوگ مجھے چین ہی نہیں لینے دیتے، ہر وقت میرے پیچھے پڑے رہتے ہیں، یہ بتا دو، یہ سکھا دو. کچھ لوگ ریسیپیز میں بڑے اچھے ہوتے ہیں، کچھ لوگ کٹنگ سوئنگ میں اچھے، تو چھوٹی، یعنی ضروری نہیں کہ کسی خاص بڑے سرٹیفکیٹ کی بات ہو رہی، کوئی بھی چیز جو کسی کے پاس ہوتی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ لوگوں کو ایسی سمجھ دے دیتے ہیں کہ دوسروں کو نہیں آتی، وہ دوسرے بالکل اناڑی ہوتے ہیں اور وہ ان کے محتاج ہو جاتے ہیں. مثلاً آپ ماں ہیں، ظاہر ہے بچوں کو جو ضرورت پڑے گی تو کیا کریں گے، آپ ہی کے پیچھے آئیں گے نا، یہ کر دیں وہ کر دیں، پھر ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے، کیا کرتے ہیں ہم؟ ڈانٹ کے پیچھے چلو یہاں سے، تم جان نہیں چھوڑتے، ہر وقت تم کچھ نہ کچھ، تمہارے مطالبے ختم نہیں ہوتے. یعنی کہ انسان اتنا تھوڑ دلا ہے کہ اگر اپنا بچہ بھی دوسری سے تیسری دفعہ کو پرابلم لے کے آئے تو ہم اس کو سالو کرنے کے بجائے کیا کہتے ہیں، شکل نہ دکھانا، آپ خود ہی بیٹھ جاؤ اپنا کام کر. یعنی ماؤں کے اندر پیشنس نہیں ہوتا لسننگ کا، بیٹھ کے توجہ سے نہیں سنتی بچوں کی بات، پوری نہیں کرتا رہتا، ان کے پلو پکڑتے رہتے پیچھے سے. تو یہ بیٹھو ان کے لیول پہ، بیٹھ کے ان سے بات کرو، ان کی سنو، ان کی سمجھو. کئی مائیں تو اسٹریٹ اوے ڈانٹ دیتی ہیں کوئی روئے بچہ یا کوئی شرارت کرے یا کچھ بھی کرے، اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتی کہ وہ ایسا کر کیوں رہا ہے. تو اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ اگر ہمارے پاس کوئی بھی چیز ہے، مثلاً آپ کے پاس علم ہے تو لوگ آپ سے سوال شروع کر دیں گے، اور وہ ہر جگہ ہر موقع پر ہی سوال شروع کر دیں گے، تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے، انسان اریٹیٹ ہونے لگتا ہے کہ مجھے کمپیوٹر سمجھ رکھا ہے یا کچھ بھی اور. تو ٹھیک ہے، ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے، لیکن اما سائل فلا تنہر، کیونکہ اللہ نے آپ کو مقام دے دیا نا، اس لیے کہ آپ بندوں کی مدد کریں، لیکن آپ اس کے لیے تیار نہیں. تو جب بھی کتنی بھی تکلیف ہو، کتنی بھی مشکل میں ہو، اگر پاسبل ہو کہ دوسرے کی مدد کر سکیں تو کر دیں، اگر نہیں تو بھی قرآن کیا سکھاتا ہے، فَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ ابْتِغَاءَ رَحْمَةِ رَبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا.
نہیں مدد کر سکتے کوئی بات نہیں, آسان بات کر دیں, آرام سے بات کر لیں, بس دس از لیسٹ یو کین ڈو. قل لهم قولا میسورا, کوئی اور راہ بتا دیں, ڈانٹ ڈپٹ نہیں کریں, سختی سے بات نہیں کریں. ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مومن کو خوش کرنا, اس کا قرض ادا کرنا, اس کی ضرورت پوری کرنا اور اس سے کسی مصیبت کو دور کرنا افضل اعمال میں سے ہے. من افضل الاعمال ادخال السرور علی المؤمن تقضی عنہ دینا تقضی له حاجة تنفس له قربۃ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو اپنے بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا, اللہ تعالیٰ اس کو اس دن ثابت قدم رکھے گا جس دن قدم ڈگمگا جائیں گے. اور ایک حقیقت ہے کہ خوف کے وقت, تکلیف کے وقت انسان سب کچھ بھول جاتا ہے. مثلا کچھ لوگوں کو امتحان کا فوبیا ہوتا ہے نا, سب کچھ تیار کر کے آئیں گے لیکن جب پرچہ سامنے آئے گا تو کیا ہوگا, اتنے اوور ویلمڈ ہوگا سب بھول جائے گا, کچھ سے کچھ لکھ دیں گے, اس وقت اپنے اوپر قابو نہیں پا سکتے. تو وہاں تو علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, منکر نکیر کی شکل کیسی ہے اور آگے کے جو فرشتے ہیں وہ کیسے ہیں, تو وہ تو ایک نظر دیکھیں گے تو انسان گھبرا اٹھے گا. لیکن وہ شخص بہت کام ڈاؤن ہو جائے گا مشکل سے مشکل وقت میں, اطمینان میں ہوگا جس نے دنیا میں دوسروں کی مدد کی ہوگی. مثلا کون کون سی صورتیں ہو سکتی ہیں جس میں آپ کسی کی تکلیف دور کر سکتے ہیں, آپ اپنے پاس ان کا ایک چارٹ بنا سکتے ہیں. چھوٹی سی ایگزامپل میں سیرت سے آپ کو دے دوں گی کہ جس سے آپ کو ایک آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا ہم کیا کر سکتے ہیں. مثلا حضرت اسماء بنت ابی بکر جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے شوہر زبیر کی خدمت کرتی تھی, ان کا ایک گھوڑا تھا, میں اس کی دیکھ بھال کرتی اور میرے لیے گھوڑے کی دیکھ بھال کرنے سے زیادہ سخت کوئی کام نہ تھا, کیونکہ زبیر کے پاس کوئی خادم نہیں تھا, انہیں مدد چاہیے تھی تو بیوی مدد کرتی تھی. اسی طرح ان کے اونٹ کے لیے گٹلیاں کوٹتی تھی, اس کا چارہ بناتی, اسے پانی پلاتی, ان کے ڈول کو سیتی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کچھ ہی عرصے بعد میرے پاس ایک خادم بھیج دیا اور گھوڑے کی دیکھ بھال سے میں بری ذمہ ہو گئی, مجھے ایسا لگا جیسے انہوں نے مجھے آزاد کر دیا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے, یہاں مدد کی یا تکلیف دور کرنے کی کیا قسم. یہ ایک عورت کا کام نہیں ہے گھوڑے کی دیکھ بھال یا اونٹ کی, لیکن اگر ہسبینڈ کے پاس اور کوئی ہیلپر نہیں ہے تو بیوی ہی کرے گی نا, گھر والے کرتے ہیں. جیسے بعض اوقات ہسبینڈ کی جاب نہیں ہوتی اور آپ ہی کے پاس اکیلے جاب ہے, یا اس کا کوئی بزنس اور آپ کو اس میں ہیلپ کرنا ہے, آپ چیزوں کو بنانے میں, تیار کرنے میں, پیکنگ میں, کئی چیزوں میں مدد کرتے ہیں, تو بعض اوقات ایسی کوئی صورت پیش آتی تو ہمارا حال کیا ہوتا ہے, اس وقت کتنے فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں. تو اور تو کوئی ایسا نہیں کرتی, میں گھر کے بھی کام کروں, بچوں کو بھی دیکھوں اور یہ سب بھی کروں, کام بھی کر رہے ہوتے, ڈانڈا پٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ, لیکن چونکہ اجر نہیں ہوتا ہمارے سامنے تو اس لیے ہمارے اندر صبر بھی نہیں ہوتا کہ ہم کسی کی مشکل آسان کر رہے ہیں, اس کی تکلیف دور کر رہے ہیں. مثلا آپ کیا کر سکتے ہیں, کوئی مثال آپ سوچیے عملی زندگی میں, روزمرہ کی زندگی میں. جی ہاں, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم دوسروں کی تو مدد پھر بھی کر دیتے ہیں لیکن اگر گھر میں کسی کو کوئی تکلیف ہو تو غصہ کرنے لگتے کہ اس کا آج بیمار ہونا تھا. مجھے جیسے ساس سسر کا ایک وہ ہو رہا تھا کہ میرے ساتھ الحمدللہ میری ساس 10 سال سے ہے یہیں پہ کینیڈا میں. اچھا میری ساس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ ان کو ایک تو خوف ہے, جیسے کسی کا بھی ہوتا ہے نا کوئی گھر میں آ جائے گا کہ اگر ان کو اکیلا چھوڑا جائے تو وہ اکیلے نہیں رہ پاتی ہیں, 5 منٹس کے لیے بھی وہ اکیلے نہیں رہ پاتی گھر کے اندر. اب وقت کے ساتھ ساتھ جو بھی پرابلم ہے بڑھاپے کی تو ساتھ ہوتی ہیں 70+ کی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب ان کو الزائمر شروع ہو گئی, یعنی کہ وہ اپنا ایک جیسے پانی کا گلاس بھی ہے نا تو پانی کا گلاس اٹھا بھی نہیں سکتی اور رکھ بھی نہیں سکتی ہیں. اچھا اسی طرح پھر ڈائپر کا ہوتا ہے کہ ڈائپر پہنا ہوا ہے, ان بیچاریوں کو یہ یاد نہیں رہتا کہ میں نے پہنا ہوا ہے یا نہیں پہنا ہوا, ایون کہ واش روم جاتی ہیں تو ظاہر ہے آپ کو اندازہ ہی ہے. اچھا اب ان ملکوں میں رہتے ہوئے کیا ہوتا ہے کہ پرائیویٹ تو آپ کے لیے رکھنا بہت مشکل ہو کہ پر آور جو ہے جو پتا کیا ہے تو $20-$25 وہ آپ کو ملتا ہے کوئی بھی رکھنے کا. لیکن الحمدللہ میں سوچتی ہوں کہ ان ملکوں میں رہتے ہوئے جن کے گھروں میں بھی جن بہوؤں کے ساتھ بھی ان کی ساسیں رہ رہی ہیں, میں یہ سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اگر بیٹی کر رہی ہے یا بیٹا کر رہا ہے اس کی نسبت کئی گنا زیادہ ثواب ملے گا انشاءاللہ. کیونکہ آپ سوچیں کہ والدہ کے ساتھ کرتے ہوئے کرنا کسی بھی بیٹی کا بہت ایزی ہوتا ہے, ٹھیک ہے کہ اس سے دل کا رشتہ ہوتا ہے,
لیکن ساس کے ساتھ جب کوئی بھی بہو کہتی ہے نا تو اس کا ادر اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا اس کو. بالکل. اور اگر اس وقت یہی بات یاد رکھ لی جائے کہ میں ان کی تکلیف دور کر رہی ہوں, ڈائپر چینج کر کے تکلیف دور کر رہی ہوں, پانی پلا کے تکلیف دور کر رہی ہوں, کھلا کے ان کی بھوک کی تکلیف دور کر رہی ہوں, دوا دے کے ان کی بیماری کی تکلیف دور کر رہی ہوں, تو ایسی صورت میں اگر جزا کا یقین ہوگا تو کوئی مشکل کام مشکل نہیں رہے گا. اور کس کو پتا کہ ہمارا بڑھاپا کس حال میں گزرتا ہے اور کس کے ہاتھوں میں گزرتا ہے اور کیسے گزرتا ہے. پچھلے دن جب میں UK میں تھی تو ہماری ایک اسٹوڈنٹ ہے, وہ بوڑھے لوگوں کے ساتھ کام کرتی, تو کافی دیر تک وہ بہت سارے قصے سناتی رہی کہ کیسے کیسے لوگ وہاں اکیلے رہتے ہیں, بالکل آل بائی دم سیلفز, آل الون, اور مختلف لوگوں کی ڈیوٹی ہے, کوئی کھانا کھلاتا ہے جا کے, کوئی ڈائپر چینج کرتا ہے, کوئی دوائی دیتا ہے, کوئی بیڈ میں ٹک ان کرتا ہے. تو بتا رہی تھی کہ کل ہی میں ایک بوڑھی خاتون کے لیے اپنی ڈیوٹی پر گئی, تو سوشل ورکر ہے, کہتی ڈیوٹی پر گئی بھی تھی تو کہتی 7:30 بجے ان کو بیڈ میں ڈالنا ہوتا نا, تو میں ان کو بیڈ میں ڈال رہی تھی تو کہتی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سلیپ, کہتی بٹ یو ہیو ٹو بیکاز آئی ہیو ٹو گو ہوم. تو کہتی کہ بس جب میں اس کو بستر میں ڈال رہی تھی 7:30 بجے ڈائپر لگایا بچوں کی طرح, اور اکیلے گھر میں نہ وہ بیڈ سے اٹھ سکتے ہیں نہ وہ اپنے لیے پانی لے سکتے ہیں, بعض لوگ تو پوری طرح سائڈ بھی نہیں اپنی بدل سکتے. اور میں نے کہا ان کے بچے نہیں, کہتے بچے کیا, جو خود 90 سال کی عمر میں ان کے بچے بھی تو 60-70 کے ہوں گے, وہ کہاں خدمت کر سکتے ہیں, وہ بھی اس قابل نہیں. تو میں سوچ رہی تھی کہ 7:30 جبکہ رات 10 بجے ہو, 9:30 بجے ہو رہی ہے, 7:30 کے بستر میں پڑے, صبح 7:30 تک پڑے ہیں, کوئی آہ پکار سننے والا نہیں, کوئی غم گسار نہیں, کوئی بات سننے والا نہیں, اور زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ ٹی وی لگا دیتے ہیں ان کو, ٹی وی چلتا رہتا ہے. میں جب پڑھ رہی تھی 85-86 کی بات ہے, تو ہم کسی کے گھر میں ایک روم رینٹ لے کر رہ رہے تھے, اسٹوڈنٹ تھے ظاہر افورڈ نہیں کر سکتے تھے, ایک روم کا بھی اس زمانے میں 85 میں 80 پاؤنڈ رینٹ تھا صرف اتنے روم کا گلاسکو میں. بہرحال ہم جس کپل کے ساتھ رہ رہے تھے وہ بزرگ تھے اس وقت بھی, لیکن اچھے لوگ تھے. اس وقت کافی دنوں کے بعد جب میں گئی تو میں نے سب کا حال پوچھا, کون بیمار ہے, کون کہاں ہے, مختلف لوگوں کو وزٹ کرنے کے لیے گئی. تو ان کی ایک بیٹی تھی, اس کی شادی پاکستان میں ہو گئی اور کچھ عرصہ پہلے وہ بھی فوت ہو گئی, بیٹی فوت ہو گئی, شوہر فوت ہو گئے, نواسے وغیرہ جو ہیں ان کو وہ بیاہ کے ان کی بہوؤں کو لائی, انہوں نے خیال رکھا لیکن کچھ ایسی چیزیں تھیں کہ وہ ٹیک کیئر نہیں کر سکتے تھے, تو وہ ان کو ہوم میں بھیج دیا گیا. تو پھر میں ہوم میں گئی ان کو دیکھنے کے لیے, تو ذہنی طور پر ان کو کچھ یاد نہیں تھا, میں نے کافی اپنا تعارف بھی کرایا کہ ہم کٹھے رہتے تھے, باتیں یاد کریں, وہ یاد نہیں تھا. ان کے پورے ٹانگوں کے اوپر اس طرح کا کپڑا لپیٹا ہوا تھا کہ وہ کھجا نہ سکے, کیونکہ وہ کہتے کہ کھجا کے زخم کر دیتے, اور وہ اتنی نیک خاتون تھی, ہر راہ چلتے بندے کو وہ درس پہ بلاتی تھی, نمازیں, صدقہ, خیرات, اور گھر میں چونکہ میں تو گھر میں قریب سے دیکھتی تھی, کوئی بھی آتا تھا چچا پیسو کھانا کھا سو, یعنی کہ ہر ایک کو اپنے مہمانداری کے ساتھ اتنا اچھا ویلکم کرتی, وہ فلاں آیا پاکستان سے, وہ فلاں کے رشتے دار آئے, وہ فلاں ہے, وہ فلاں ہے, اس کا بچہ ہو گیا, وہ اس کو کھانا دو, اس کو دو. اب جب وہ وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی تو جب میں انٹر ہوئی تو اکیلی ٹی وی لگ رہا ہے اور اوٹ پٹان چیزیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں, اتنی دیکھ کے تکلیف ہوئی. پھر میں نے سوچا کہ اگر اس حال میں موت کا فرشتہ آتا ہے یہاں تو وہ اس چلتے ٹی وی کے پاس ہی آئے گا, اور کیا لگا ہوگا اس وقت وہاں. یہ بہت سخت میرے دل کو تکلیف ہوئی کہ میں وہ پچھلا سارا ماضی یاد کر رہی تھی, ان کی زندگی کس کام میں گزری اور حالات ان کو کہاں پر لے آئے, اور کوئی غم گسار نہیں, کچھ یاداشت بھی نہیں. اس حال میں بھی جب انہیں کچھ زیادہ ہوش نہیں تھی تو اچھا چائے پئیں گے, میں نے کہا کہ یہ صرف وہ باتیں یاد ہیں جو شخصیت کا حصہ تھی, وہ نہیں بھولی. وہ جو ہر ایک کو چائے پلاتی تھی, کھانا کھلاتی تھی, وہ اب بھی کہہ رہی ہیں کھانا کھائیں گے چائے پئیں گے, لیکن باقی کچھ یاد نہیں. بیٹی فوت ہوئی, کوئی پتہ نہیں کہ بیٹی فوت ہو گئی, کیونکہ اتنی سینس ہی نہیں تھی. تو اللہ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ نے بہت اہم نقطے کی طرف توجہ دلائی ہے کہ ایسے بزرگوں کو بوجھ نہ سمجھیں. ان کی اگر چھوٹی سی تکلیف, ٹھیک ہے ہو سکتا ہے فزیکلی بہت سٹرانگ نہ ہو کہ آپ ان کی خدمت کر سکے, لیکن ان کی وحشت دور کرنا, ان کے پاس بیٹھنا, ان سے بات چیت کرنا, ان کا دل خوش کر دینا, ان کی تنہائی کے احساس کو دور کر دینا, کیونکہ جس کا بچہ بھی کوئی نہ ہو, جس کا شوہر بھی نہ ہو, جس کا کوئی بھی نہ ہو, تو اس کے دکھ بازو کا فزیکل نہیں ہوتے, ہو سکتا ہے کھانا بھی کھلا رہا ہو, کوئی باقی کام بھی کر رہا ہو,
اس کے دل پہ کتنا بڑا غم کا بوجھ ہو. ہم سمجھتے ہیں بس یہ بوڑھے ہو گئے تو اب ان کے اندر کوئی جذبات ہے. پچھلے دنوں کراچی میں گئی تو ہماری پرانی جاننے والی تھی بہت پہلے کی, تو اتنی اچھی خاتون میں بتا نہیں سکتی کہ ان کے اندر کیا کیا خوبیاں تھیں. تو جب ان سے ملنے کے لیے گئی تو ایک دم بڑھاپے اور بیماری کی وجہ سے بہت ہی اداس نظر آئیں, تو پہلے والا چہرہ ہی نہیں تھا. تو میں نے کہا کہ آپ قرآن پڑھتی ہیں؟ کہتے نہیں, میں تو اتنی قرآن پڑھنے والی تھی کیونکہ انہیں اب یہ طریقہ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیسے پڑھوں. کہتی میں تھک جاتی ہوں. میں نے کہا آپ ایسا کریں کہ جتنی سطریں پڑھ سکتی ہیں اتنی پڑھ لیں. ان کو میں نے پورا طریقہ بتایا کہ اس طرح کا ٹیبل ہوتا ہے جیسے ٹرالی سی ہوتی ہے نا, وہ آگے آ جاتی ہے, اس جیسے کھانے کی ہوتی ہے, اسی کے اوپر رکھ دیں, بڑے سائز کا قرآن لے لیں, تھوڑا سا پڑھیں, تھک جائیں پھر اس ٹرالی کے پیچھے کر دیں, پھر جب دل گھبرائے پھر پڑھنا شروع کر دیں. پھر میں نے کہا کہ آپ کے ہسبینڈ آپ کو یاد آتے؟ تو ہنس پڑی. کہتی ہاں خواب میں آتے ہیں. میں نے کہا کیا کہتے ہیں؟ کہتے وہ بات کرنا چاہتے ہیں. پھر آنکھ کھل جاتی میری. پھر میں نے کہا کہ اتنی ضعیف ہو کر ان کے اندر کے جذبات ویسے ہی اپنے شوہر کے لیے, بلیو می. تو کیونکہ میرا بھی خیال یہ تھا کہ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو پھر شاید اس کو کمپینین کی ضرورت نہیں رہتی, کیونکہ اکثر یا شوہر فوت ہو جاتا ہے, بیوی فوت ہو جاتی ہے, اور ہم ان بوڑھوں کو بس ایک طرف رکھ دیتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے, ان کے کیا جذبات ہیں. ان کے ساتھ کچھ ایسی باتیں ان کی جوانی کی, ان کے گزشتہ ایام کی, اچھے دنوں کی کرنا تاکہ ان کے اندر ایک خوشی کا احساس ڈالا جائے. خیر کچھ عرصے کے بعد پھر جب میں گئی تو پتہ چلا کہ انہوں نے کافی ساری ماشاءاللہ تلاوت شروع کر دی ہے, اور انہیں وہ چھوٹی سی ایک ٹپ تھی وہ ان کو راہ مل گئی کہ ہاں ایسے تو میں کر سکتی. ٹھیک ہے میں ایک سپارہ روز نہیں پڑھ سکتی, میں تھوڑی تھوڑی دیر پڑھتے رہے, جب تھک گئے رکھ دیا, پھر پڑھ لیا, پھر رکھ دیا, کیونکہ اللہ کے ذکر اور قرآن میں شفا بھی ہے نا. تو حقیقت یہ ہے کہ ہم کسی کی مدد کرتے وقت جو ایک احسان جتانے کا رویہ ہوتا ہے, یا ایک اس کو ایک فرسٹریشن جو ہوتی ہے, یا ایک بوجھ سمجھ کے جو کرتے ہیں, اس کا پھر اجر کچھ نہیں ہے. اگر ہم اس کو اپنے لیے کریں نا کہ یہ ہم اپنے ساتھ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ نہیں کر رہے, یہ اپنے لیے کر رہے ہیں, تو وہی چیز آپ کے لیے دلچسپ اور خوشگوار ہو جائے گی, اور مشکل سے مشکل کام بھی آسان ہو جائے گا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صاحب حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں فاقے سے ہوں. آپ نے انہیں ازواج مطہرات کے پاس بھیجا, کسی کے پاس کھانے کی چیز نہیں تھی. آپ نے فرمایا کیا کوئی ایسا شخص نہیں جو آج رات اس مہمان کی میزبانی کرے اور اللہ اس پر رحم کرے گا؟ اس پر ایک انصاری صحابی ابو طلحہ کھڑے ہو گئے, کہا آپ میرے ساتھ بھیج دیجیے. گھر گئے تو اپنی بیوی سے کہا کہ یہ اللہ کے رسول کے مہمان ہیں, کوئی چیز ان سے بچا کے نہ رکھنا. بیوی نے کہا اللہ کی قسم اس وقت بچوں کے کھانے کے سوا اور کوئی چیز نہیں. انصاری نے کہا کہ اگر یہ بچے کھانا مانگے تو ان کو سلا دینا اور چراغ بجھا دینا, آج ہم بھوکے ہی رہ لیں گے. تو بیوی نے ایسا ہی کیا, اور پھر وہ انصاری صحابی صبح کے وقت جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہاری صبر کو پسند کیا ہے. اللہ تعالیٰ مسکرایا اور یہ آیت نازل کی, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً, کہ وہ دوسروں کو اپنی ذات پہ ترجیح دیتے ہیں خواہ وہ خود بھوکے کیوں نہ. تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ خود بھی کھا رہے اور کسی کو بھی کھلا رہے, یہ بھی نیکی کا ایک درجہ ہے, آپ اس کی تکلیف دور کر رہے ہیں. اور بعض اوقات خود بھوکے رہ کر دوسرے کو کھلا رہے ہیں, یہ اس سے اگلا درجہ ہے. تو آج دنیا میں جو کسی کی بھوک مٹائے گا, کل قیامت کے دن جو اتنا طویل دن ہوگا اور کیسی کیسی پیاس لگی ہوگی لوگوں کو اور کیسی کیسی بھوک, تو اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں ابو ہریرہ بہت احادیث بیان کرتا ہے, حالانکہ پیٹ بھرنے کے بعد یعنی کھانے کے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر وقت لگا رہتا تھا. میں خمیری روٹی نہیں کھاتا تھا, نہ عمدہ لباس پہنتا, نہ میری خدمت کے لیے کوئی فلاں یا فلانی تھی, بلکہ میں بھوک کی شدت کی وجہ سے اپنے پیٹ پہ پتھر باندھ دیا کرتا تھا. بعض اوقات میں کسی کو کوئی آیت اس لیے پڑھ کر اس کا مطلب پوچھتا کہ وہ اپنے گھر لے جا کے مجھے کھانا کھلا دے, حالانکہ مجھے اس آیت کا مطلب خود معلوم ہوتا تھا. یعنی کسی کے سامنے رکھ کے کوئی مسئلہ تاکہ وہ میرے چہرے کی کیفیت یا میرے درد کی دکھ کی کیفیت محسوس کر سکے. پھر وہ کہتے ہیں کہ مسکینوں کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والے جعفر بن ابی طالب ہیں, ہمیں اپنے گھر لے جاتے, جو کچھ بھی میسر ہوتا وہ ہمیں کھلاتے. بعض اوقات ایسا ہوتا کہ صرف شہد یا گھی کی کپی لاتے اور ہم اسے پھاڑ کر اس میں سے جو ہوتا اسے چاٹ کر اپنی بھوک مٹاتے. یعنی ان کے پاس بھی کچھ نہیں ہوتا تھا, لیکن اس کے باوجود وہ ہماری اس تکلیف کو دور کرتے تھے. تو من نفس مؤمن قربتا, بھوک کی تکلیف جو ہے یہ معمولی تکلیف نہیں ہوتی. جب کسی کو بھوک لگی ہوتی ہے اس وقت اس کا حال دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے, اس کی بے چینی کا کیا عالم ہوتا ہے. تو
اللہ سبحانہ وتعالیٰ قیامت کے دن کی تکلیفوں میں سے اس کی تکلیف دور فرمائیں گے. وَمَن يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, اور جو کسی تنگی والے شخص کے لیے آسانی کرے گا, کسی بھی طرح کی آسانی, مال کی, عمل کی, تعلیم کی, تو اللہ تعالیٰ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانیاں کر دیں گے. ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے آسانیاں ہوں, لائف ایزی ہو جائے, مشکلیں نہ آئیں, رکاوٹیں نہ آئیں, مسائل حل ہو جائیں. تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ انسان دوسروں کے لیے رکاوٹیں نہ ڈالے, دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کر دے. تو جو دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کر دے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود بھی بندوں کے ساتھ آسانی چاہتا ہے. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے, تنگی نہیں چاہتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اللہ اسے اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا کرے, تو اسے چاہیے کہ تنگ دست مقروض کو مہلت دے یا اس کا قرضہ معاف کر دے. تو خاص طور پر قرضے کے تنگی دور کرنا کسی کی ایک بہت بڑا نیکی کا کام ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے مسلم احمد کی, کہ ایک آدمی جس نے کبھی کوئی خاص نیکی کا کام نہیں کیا تھا, البتہ وہ لوگوں کو قرضہ دیتا رہتا تھا, اور جب کسی کے لیے ادائیگی مشکل ہوتی تو اس نے اپنا جو مددگار رکھا ہوتا, اپنا قاصد, اس کو کہتا کہ جو دے سکتا ہو دے دے, جو نہیں دے سکتا اس کو معاف کر دینا, چھوڑ دینا. شاید اللہ تعالیٰ ہم سے درگزر فرمائے. جب وہ فوت ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا, تم نے کبھی کوئی نیکی کی ہے؟ اس نے کہا نہیں. البتہ یہ اتنی بات ضرور ہے کہ میرا ایک غلام تھا اور میں لوگوں کو قرض دیتا تھا. جب میں اپنے غلام کو قرض کا تقاضا کرنے کے لیے بھیجتا تو اس سے کہہ دیتا, جو آسانی سے دے سکے اس سے لے لینا, اور جو تنگ دست اس کو چھوڑ دینا. شاید اللہ تعالیٰ ہم سے بھی درگزر فرما لے. اس پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تجھ سے درگزر کیا, تو لوگوں سے درگزر کرتا تھا, میں نے تجھ سے درگزر کیا, تو لوگوں کو معاف کر دیتا تھا, میں نے تجھے معاف کر دیا. پھر وہی بات آئی جو شروع میں نے عرض کی تھی کہ بدلہ جن سے عمل میں سے ہوتا ہے, جیسا عمل ہوتا ہے ویسی اس کی جزا ہوتی ہے. جس درجے کا ہوتا ہے, جس طریقے کا ہوتا ہے, جس قسم کا ہوتا ہے, جزا بھی اسی قسم کی ہوگی. تب آپ دیکھیے کہ آپ دنیا میں کیا کر رہے ہیں کہ جس کا بدلہ آپ آخرت میں اس شکل میں چاہتے ہیں. جیسا سلوک کر رہے ہیں ویسا سلوک دنیا میں بعض اوقات ہوتا ہے, لیکن آخرت میں تو وہ ہوگا ہی ہوگا. اسی طرح خادموں کے ساتھ آسانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں, اللہ نے انہیں تمہاری ماتحتی میں دے رکھا ہے. تو جب کسی کا کوئی بھائی اس کے ماتحتی میں ہونے, اس کے کنٹرول میں, اس کے ہاتھ کے نیچے ہو, ماما لگتا ایمانوں کو, تو اسے وہی کھلائے جو خود کھاتا ہے, وہی پہنائے جو خود پہنتا ہے, اور ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالے, لیکن اگر ڈالے تو خود ان کی مدد بھی کرے. اس سے بہتر مثال یا اس سے بہتر تعلیم کہیں ہو سکتی ہے؟ خادموں کے ساتھ سلوک کی, غلاموں کے ساتھ سلوک کی, یعنی کہ سلیوری جو ہے وہ انسانوں کے لیے بدترین چیز ہے, لیکن اس سلیوری میں بھی ان کا سٹیٹس کم نہیں کیا, انسانی درجہ کم نہیں کیا. جو خود کھاتے وہی کھلاؤ, کیونکہ ان کا بھی وہی دل ہے جو تمہارا دل ہے, وہی پہناؤ جو خود پہنتے. لیکن آج آپ دیکھیں کہ کتنا فرق کر دیا جاتا ہے. پھر اسی طرح کسی کا بوجھ اٹھانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی کو جانور پر سوار ہونے میں مدد دینا, کسی کا سامان لاد دینا, یہ بھی صدقہ ہے. یعنی کسی کو چیز اٹھا نہیں پا رہا, اس کا سامان اٹھا کے پہنچا دینا. پھر تعلیم میں آسانی دینا. ابن عباس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں کو علم سکھاؤ, آسانیاں پیدا کرو, مشکلات پیدا نہ کرو. یعنی اس طریقے پر سکھاؤ کہ جس سے انہیں بات سمجھ آ جائے, ان کے لیے زندگی مشکل نہ بناؤ. پھر اسی طرح کعب بن عجرہ کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو جوئے سر سے میرے چہرے پہ گر رہی تھی, وہ احرام کی حالت میں تھے. آپ نے فرمایا, مجھے نہیں معلوم تھا کہ تمہیں اتنی زیادہ تکلیف ہے, اتنی مشقت ہے, کیا تمہیں ایک بکری فدیے میں دینے کی طاقت ہے؟ میں نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا, 3 دن کے روزے رکھو, یا پھر 6 مسکینوں کو کھانا کھلا دو, ہر مسکین کو آدھا سا کھانا دے دو. یعنی 1, 2, 3 آپشن دے دی گئی. اور یہ طریقہ آپ کو اور بھی بہت سے کفارات میں ملے گا کہ جس میں اگر یہ نہیں کر سکتے تو یہ کر لو, یہ نہیں کر سکتے تو یہ کر لو. یہ دراصل کیا ہے؟ ڈفرنٹ آپشنز دینا. یعنی سٹبن نہیں ہو جانا کہ نہیں یہی ہے, اگر کر سکتے کرو, نہیں تو پھر کرو نہیں. اچھا ایسا کر لو, ایسا کر لو, ایسا کر لو, کہ بس کر لو. اصل چیز ہے کرنا. مثلاً حجۃ الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب منیٰ میں موجود تھے تو لوگ آپ سے مسائل پوچھنے آ رہے تھے. ایک شخص آیا کہنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ذبح کرنے سے پہلے ہی سر منڈا لیا. آپ نے کہا لا حرج, کوئی حرج نہیں. دوسرا آیا, اس نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے کنکریاں مارنے سے پہلے ہی قربانی کر دی. آپ نے فرمایا لا حرج, اب رمی کر لو.
راوی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جس چیز کا بھی سوال کیا گیا جو کسی نے آگے پیچھے کر لی تھی تو آپ نے فرمایا کوئی حرج نہیں اب کر لو، یعنی ایز لانگ ایز وہ اپنا ریچول پورا کر رہا ہے اگر تھوڑا ترتیب میں آگے پیچھے بھی ہو گیا تو کوئی بات نہیں اب کر لو، آسانی کرو مشکل نہیں کرو۔ پھر اسی طرح صحابہ بھی ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کیا کرتے تھے۔ اب یہ اس کو ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ مثال کے طور پہ آپ کرسی پہ بیٹھے ہوئے نا تو کوئی گزر رہا ہے، ایک طریقہ کیا ہوگا کہ آپ اور پیچھے ہو جائیں تاکہ اس کے لیے راستہ بن جائے، اور ایک کیا ہوگا اپنی ٹانگ آگے کر دے اڑک کے گر جائے۔ ہمارا رویہ کیا تھا عام طور پہ؟ ٹانگ آگے کر کے دوسرے کو گرانے، کیونکہ ہمیں اس میں مزہ آتا ہے کہ کسی کو ٹیز کریں، کسی کو ستائیں، کسی کو گرائیں۔ جب کسی کو گراتے ہیں تو پھر ہم سمجھتے ہیں اب ہم بڑے ہو گئے۔ پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو یہ پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی سختیوں سے اس کو نجات دلائے تو اسے چاہیے کہ مفلس کو مہلت دے یا اسے معاف کر دے، یعنی قرض کے معاملے میں خاص طور پر۔ قیس بن سعد بن عبادہ جو تھے یہ سخاوت میں بہت مشہور تھے، تو ایک دفعہ وہ بیمار ہو گئے تو ان کے ساتھ ہی ان کی عیادت کے لیے نہیں آئے، حال نہیں پوچھنے آئے۔ انہوں نے کہا کہ کیا وجہ، آج میری کوئی بھی عیادت کرنے نہیں آیا؟ تو انہیں بتایا گیا کہ آپ کا جو قرضہ ان کے ذمہ ہے اس کی وجہ سے شرما رہے ہیں کہ ہم کس منہ سے جائیں، قرضہ ہی نہیں چکایا۔ تو قیس کہنے لگے اللہ ایسے مال کو غارت کر دے جو ساتھیوں کو عیادت سے روکتا ہے۔ پھر انہوں نے اعلان کر دیا کہ جس نے قیس کا مال دینا سب معاف ہے۔ کہتے جب شام ہوئی تو ان کے دروازے کی چوکھٹ عیادت کرنے والوں کی وجہ سے ٹوٹ گئی، اتنی کثرت سے لوگ ان کے پاس آئے۔ اس سے ایک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کس کثرت سے لوگوں کی مدد کرتے تھے، کس کثرت سے انہوں نے قرضہ دے رکھا تھا۔ اگر ہم کسی کو قرضہ دے اور وہ واپس نہ کرے تو ساری زندگی رنجیدہ رہتے ہیں کہ فلاں نے ہمارا قرضہ واپس نہیں کیا یا فلاں نے لے کے ہمیں ایسا دھوکہ دیا، یا ہم نے تو اس کے ساتھ ایسا ایسا کیا تھا اور اس نے ہمارے ساتھ کیا کیا۔ بعض اوقات ایسی سچویشن بھی ہوتی ہے جیسے آپ لوگ یہاں رہتے ہیں، آپ شروع میں آ گئے، اب کچھ لوگ بعد میں امیگرینٹس آئے، آپ کے ہمسائے میں آ کے رہے یا کہیں آپ نے کسی کی مدد کی، کھانا کھلایا، راہ بتائی، جاب دلوائی وغیرہ وغیرہ، کچھ عرصے کے بعد آپ کسی مشکل میں پڑے اور انہوں نے آپ کو نہیں پوچھا، پھر کیا ہوتا ہے؟ کتنے لوگوں سے شکوا کرتے ہیں، کبھی گن کے تو دیکھیں کتنے لوگوں کے سامنے ان کی شکایتیں کرتے ہیں۔ ایک تو اپنا کیا کرایہ ضائع کر دیتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ اس شخص کو بدنام کرتے ہیں اور اس کی عزت سے کھیلتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے۔ کیونکہ آگے آ رہا من ستر مسلمن سترہ اللہ یوم القیامہ، جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا اللہ قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی کر دے گا، اس کے آپ ڈھانپے گا۔ اب مثلاً کوئی شخص جان بوجھ کے نہیں کر رہا آپ کی مدد، حالانکہ آپ کو پتا وہ کر سکتا ہے، تو بھی ہمیں حق نہیں کہ ہم لوگوں کے سامنے اس کو رسوا کریں، اس کو ذلیل کریں کہ دیکھو میں نے اس کے ساتھ یہ کیا تو یہ میرے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور اگر آپ کو کسی سے توقع ہو اور پھر وہ نہیں کرتا تو اس وقت صبر کی ضرورت ہے۔ تو پردہ پوشی کرنے کی تین قسمیں ہوتی ہیں، تین طرح کی پردہ پوشی کی جاتی ہے۔ ایک ہے ایسے لوگ کہ جو عمومی طور پر اچھے ہیں، نیک ہیں، شریف ہیں، اچھے اخلاق کے ہیں، دین پر ہیں، مثلاً دیندار لوگ، مثلا قرآن کے طالب علم ہیں یا مسجد پانچ دفعہ جاتے ہیں دن میں، تو آپ کو پتہ چلا کہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے۔ انسان ہے نا، بھول چوک کے بازو کا دوسروں کا غلط مشورہ ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی غلطی کر جاتا ہے، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنی غلطی پہ نادم ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے ساتھ نہیں کی اس نے کوئی زیادتی، ویسے آپ کو پتہ چلا کہ وہ پردہ ڈالنا چاہیے۔ دوسری صورت، مثلا آپ نے کسی کو دیکھا وہ دوسرے پہ ظلم کر رہا ہے، زیادتی کیے جا رہا ہے، دوسرے کو ٹارچر کر رہا ہے، آپ اپنے گھر میں ہی دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا بیٹا آپ کی بہو کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ اب آپ کو یہ کہ اگر میں نے اس سے بات نہ کی یا اس کے باپ کو نہیں بتایا یا اس کا مسئلہ حل نہیں کیا تو یہ سرکشی میں اور پڑ جائے گا، تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ پھر آپ کو یا تو خود سمجھائیں، خود سمجھانے سے بات نہیں بنتی تو کسی ایسے کو بتانا پڑے گا، تو یہ پھر ایپ کھولنے میں نہیں آئے گا کہ جو اس مسئلے کو حل کر سکے۔ اگر بیوی ہے تو خاوند کو بتانا پڑے گا، بیٹا ہے تو باپ کو بتانا پڑے گا، مدرس ہے، ٹیچر ہے تو ادارے کے جو پرنسپل ہے اس کو بتانا پڑے گا۔ تو یہ اس میں نہیں آتا کہ آپ کسی کی ایپ کھول رہے ہیں۔ ہاں اگر آپ بیٹھ کے مجلسوں میں بات کر رہے ہیں جہاں کسی نے کچھ حل نہیں کرنا یا ارریلیونٹ لوگوں کو بتا رہے ہیں تو یہ پھر غلط ہوگا۔ مثلا بیٹا غلط کام کر رہا ہے تو باپ کو بتانے کی بجائے آپ اپنے بہن بھائیوں کو بتانا شروع کر دیں، تو اصل میں اس کا اوپر کون ہے ذمہ دار؟ اس کا باپ ہے۔ یا یہ کہ اگر باپ اتنا سمجھدار نہیں ہے تو اس صورت میں پھر کسی ایسے کو بتائیں، اس کے ٹیچر کو بتائیں، کسی اور کو کہ جو اس کو سمجھا سکے۔ لیکن ہر جگہ ایسی باتیں شروع کر دینا جو ہے یہ پھر ایپ جوئی کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ اگر
جیسے باپ اتنا قابل نہیں ہے کہ وہ سمجھا پائے گا، یا ٹیچر ایسا نہیں ہے کہ وہ سمجھے گا، یا پرنسپل ایسا نہیں ہے، جو بھی متعلق ہے، کہ بس صرف ایک شکایت ہی ہوگی، اس نے حل چل کچھ نہیں کرنا، تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ اگر تو آپ کے پاس کوئی آلٹرنیٹ ہے، آپشن ہے، تو ٹھیک ہے، ادر وائز پھر خاموش. تیسری صورت ہوتی ہے کہ یہ نہیں پتا چلتا کہ کروں کہ نہ کروں، ایک ایسی سچویشن بھی ہو جاتی ہے. تو ایسی صورت میں انسان، جیسے آپ نہیں فیصلہ کر پا رہے کہ میں کسی کو معاف کروں یا سزا دوں، معاف کرنا بہتر ہے یا سزا دینا بہتر ہے؟ کیونکہ بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ معاف کرنا ہی بہتر ہوتا ہے، بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں جس میں سزا دینا بہتر ہے. جیسے بچے کی بات کر لیں، اپنے بچے کو آپ نے پنش کرنا ہے، ڈسپلن کرنا ہے. تو کچھ وقت ایسے ہوتے ہیں کہ جب ڈسپلن کرنے سے خیر آتی، اور کچھ وقت ایسے ہوتے ہیں کہ اس سے اور بھی زیادہ شر پھیلتا ہے. تو کسی کا کال ہے کہ میں درگزر کرنے میں غلطی کروں، اس سے بہتر ہے کہ کسی کو سزا دینے میں غلطی کروں. تو اس میں وہ آپشن لیں کہ جو آپ کے لیے سیف سائڈ ہو. اگر آپ کو تردد ہو کہ پردہ پوشی کروں یا کھول دوں، تو پردہ پوشی بہتر ہے. تو جو کسی کی پردہ پوشی کرے گا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی کرے گا. حدیث میں آتا ہے، تم میں سے ایک شخص اپنے رب سے قریب ہوگا، یہاں تک کہ اپنا ہاتھ اس پر رکھ کے فرمائے گا، اللہ تعالیٰ بندے پہ ہاتھ رکھے گا، تو نے فلاں فلاں برا کام کیا تھا؟ عرض کرے گا جی ہاں. پھر پوچھے گا تو نے فلاں فلاں برے کام بھی کیے؟ وہ فلاں فلاں سارے گناہوں کا اقرار کر لے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے دنیا میں بھی تیرے گناہوں کو ڈھانپا تھا، آج بھی ڈھانپتا ہوں. پہلے اقرار کرا لے گا ایسا اور ایسا ہوا تھا نا، تو اس وقت بندے کا حال کیا ہوگا؟ چھپا نہیں سکے گا جو بھی اس نے کچھ برا کیا. پھر اپنے گناہوں کی بھی پردہ پوشی کرنی چاہیے. بعض لوگ غلط کام کر بیٹھتے ہیں، پھر اس کے بعد خود ہی دوسروں کو بتانا شروع کر دیتے. مثلا کوئی لڑکی کسی غلط کام میں پڑ گئی، پھر اس کو ہوش آ گئی، اس نے توبہ کر لی، اب اس کو کیا کرنا چاہیے؟ کہ جا کے اپنے شوہر کو بتائے؟ کیا خیال ہے کہ نہیں، میں تو اپنے شوہر سے کچھ نہیں چھپاؤں گی، میں تو اپنا سارا پاسٹ جو ہے اس کے سامنے رکھوں گی. پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ اس سے کوئی خیر آئے گی؟ خیر تو نہیں آئے گی نا، فساد ہی فساد ہوگا. تو جب اللہ نے کسی عیب کو ڈھانپ لیا، تو پھر اس کو ڈھانپے رکھنے دینا چاہیے. اسی طرح کبھی آپ سے نماز قضا ہو گئی اور آپ کا ارادہ کچھ نہیں تھا، تو اب آپ اٹھ کے ساری دنیا کو بتا، آج تو میں نے نماز ہی نہیں پڑھی، آج تو میری صبح آنکھ ہی نہیں کھلی. آج صبح کتنے لوگ یہ غلط کام کرتے ہیں، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ دوسرے لوگوں کو شیئر مل جاتی ہے کہ وہ بھی نہ پڑھیں. تو اپنے غلطیاں، اپنے قصور خود نہیں کھولنے چاہیے، اس کے بدلے میں کوئی اچھا نیکی کا کام کر لینا چاہیے. جی، یہ کہہ رہی کہ ٹیچرز کے حوالے سے بھی، کہ اگر کسی بچے کا پتہ چلتا ہے کہ اس کو کوئی خاص ڈیزیز ہے، ڈسلیکسیا ہے یا کچھ اور ہے، تو غیر متعلقہ لوگوں سے بالکل ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. پیشنٹ کے بارے میں، آپ ڈاکٹر ہیں، آپ کا مریض ہے، تو وہ یہ ساری چیزیں کانفیڈینشیل رہنی چاہیے. پھر اسی طرح میت کی پردہ پوشی، جس نے کسی میت کو غسل دیا اور اس کی پردہ پوشی کی، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں سے پردہ پوشی کرے. اسی طرح مسلمانوں کے عیبوں کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے، ورنہ اللہ تعالیٰ گھر بیٹھے بھی رسوا کر دے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم لوگوں کے عیبوں کی ٹو میں لگے رہو گے تو انہیں خراب کر دو گے، یا قریب ہے کہ انہیں بگاڑ پیدا کر دو. السلام علیکم. میں سوچی تھی حدیث پڑھتے ہوئے کہ انسان کی جو آسانی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، وہ مخلوق کی کریشن کی آسانی کے ساتھ مشروط ہے. ٹھیک. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.